بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ 25% اور 22% کے لحاظ سے جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے۔ ایسے ملازمین جن کا اسکیل 1 تا 16 ہے ان کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا گیا، جبکہ گریڈ 22 تک جو ہیں 17 سے 22 تک ان کو جو ہے وہ 22% تک اضافہ دیا گیا۔ تو اب یہ جو چیٹ ہے وہ یہاں پر آپ کی اسکرین پر اس وقت موجود ہے۔ یہاں پر جو یلو کلر کی لائن ہے اس میں آپ کا اضافہ ہے اسکیل کے لحاظ سے۔ پہلی لائن میں جو ہے وہ سٹیجز لکھے گئے ہیں، یہ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 0 سے لے کر جو ہے وہ 30 سٹیج تک جو ہے وہ یہ چارٹ آپ کے پاس موجود ہے۔ بی ایس یعنی کہ گریڈ 1, 2, 3 یعنی کہ یہ گریڈ 22 تک ادھر سائڈ پر ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ 25% ڈھاگ اگر پہلے اسکیل پر لگتا ہے 0 سٹیج پر تو اس کا اضافہ ہے 3388 روپے۔ اور اسی طریقے سے یہ اسکیل وائز، گریڈ وائز اور سٹیج وائز یہ آپ پورا اس چارٹ میں جو ہے وہ اپنا اضافہ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جو چارٹ ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آگے دوسرے اسکیل بھی نظر آ رہے ہیں، دوسرے سٹیجز بھی دیکھ سکتے ہیں آپ 30 سٹیج تک پورا۔ ویڈیو کو بریک کر کے اپنے ریلیٹڈ جو آپ کا اسکیل ہے اس کے مطابق بھی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ یہ گریڈ 16 تک ہے، گریڈ 8 سے لے کر گریڈ 16 تک کے جو اضافے ہیں وہ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ گریڈ 14 کی اگر بات کریں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کم سے کم جو اضافہ اس کا ہے وہ 5633 روپے ہے جو ہے وہ 0 سٹیج پہ۔ اور اسی طریقے سے سٹیج 1 پر جو ہے وہ 6068، سٹیج 3 پر جو ہے وہ 6503، اور سٹیج 4 پر جو ہے وہ 6938، اور سٹیج 5 پر جو ہے وہ 7373 روپے۔ اسی طریقے سے یہ پورا چارٹ آپ جو ہے وہ یہاں پر ویڈیو کو بریک کر کے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ایک جنرل فارمولا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بالکل سمپل سا فارمولا ہے کہ آپ نے اپنی بیسک تنخواہ کے ساتھ ملٹی پلائی کر دینا ہے 0.25 کو۔ یعنی کہ اگر آپ کی 25% تنخواہ پڑی ہے تو آپ کی جو بیسک تنخواہ ہے اس کو ضرب کر دینا ہے 0.25 کے ساتھ، تو جو جواب آپ کا حاصل ہوگا وہ آپ کا اضافہ ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر آپ کی 22% تنخواہ بڑھ رہی ہے تو آپ نے اپنی بیسک تنخواہ کے ساتھ جو ہے وہ 0.22 یعنی کہ 0.22 کو جو ہے وہ ملٹی پلائی کر دینا ہے تو آپ کا اضافہ آ جائے گا۔ اسی طریقے سے جو پینشن والے ہیں وہ اپنا میڈیکل الاؤنس میں نہ کر کے باقی جو آپ کی پینشن بنتی ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ 0.15 یعنی کہ 0.15 جو ہے اس کے ساتھ ملٹی پلائی کر دیں گے تو آپ کی پینشن کا اضافہ آ جائے گا۔